الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل نهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حضرات علماء کرام، آج مجھے آپ حضرات سے گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع دیا گیا ہے وہ موضوع ہے جنوب ہند میں تاریخ اہل حدیث. کچھ کہنے سے پہلے میں آپ حضرات سے گزارش کرتا ہوں، بہت ہی ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، کہ ہمارے علماء کرام اپنے موبائل کو بند کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی. کچھ دیر کے لیے، تھوڑی دیر کے لیے میں نے سب سے پہلے اپنا موبائل بند کیا ہے، پھر میں آپ سے کہہ رہا ہوں. امام حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس چند غلام آئے اور ان سے کہا کہ امام محترم، آپ خطبہ جمعہ دیجئے فک و رخبہ پر، غلاموں کے آزاد کرنے پر. وعدہ تو کر لیا، سارے غلام منتظر تھے کہ امام صاحب کا خطبہ ہوگا اور ہم کو آزادی ملے گی. ایک جمعہ، دو جمعہ، تین جمعہ، ایک مہینہ گزر گیا، اس کے بعد انہوں نے خطبہ دیا. ایسا خطبہ دیا کہ مالداروں نے کئی غلام آزاد کر دیے. اس موقع پر غلاموں نے کہا، اتنی تاخیر اپنی کیوں کی؟ کہا کہ میں غریب آدمی تھا، میں نے کبھی غلام کو آزاد نہیں کیا تھا، میں نے کچھ پیسہ جوڑ لیا، میں نے غلام آزاد کیا اور پھر میں نے تقریر کی. یہ اسلاف کا طریقہ رہا ہے. برکہ درمیان میں ایک بات آ گئی، میں نے آپ سے یہ بات کہہ دی ہے معذرت کے ساتھ. میں نے سورہ بقرہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی، اگرچہ کہ اس آیت کریمہ کا تعلق راست تاریخ اہل حدیث سے نہیں ہے، لیکن راست نہیں ہے، بلا واسطہ تو ضرور اس سے ہے. اس لیے کہ فتوح البلدان میں بلازری نے لسان المیزان میں لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب روئے زمین پر اتارا تو ہندوستان کی زمین پر اور جنوب اور دکن میں اتارا. اور یہ سرندیپ نام آیا ہے، سرندیپ کا، جزیرے سرندیپ، سلون کو اور اس سے متصل جزیروں کو سرندیپ کہا جاتا تھا، جس کو آج ہم سلون کہتے ہیں. اور آپ کی معلومات ہوں گی، مجھے امید ہے کہ وہاں ایک برج ہے جس کو کہتے ہیں آدم برج، آج بھی وہ آدم کے نام سے موسوم ہے. آپ نے کتاب پڑھی ہوگی اب بھی اگر نہ جاگو تو، اس میں مؤلف نے، مصنف نے لکھا ہے کہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے ہند کی سرزمین پر اتارا، سلون کی، حضرت حوا کو جدہ میں اتارا. اس وقت خشکی کا راستہ تھا، سمندروں میں بڑی تبدیلیاں آئیں، وقتاً فوقتاً خشکیاں، سمندر میں زمین ڈوب گئی اور کئی خطے ابھر کر آگئے، زمین کے جزیرے بن گئے. برکہ اس پر مجھے نہیں کہنا ہے. اور بعض حضرات نے یہ بھی لکھا ہے اپنے مشاہدے کی بنیاد پر، اور اب یہ روایتیں کہاں تک صحیح ہیں، اس کی صحت کیا ہے، اس پر بحث نہیں ہے. بلکہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام جب اس دنیا میں تشریف لے آئے تو اپنے ساتھ جنت کی ٹہنی بھی لے کر آئے،
کہتے ہیں لکھنے والے کہ آپ دیکھیں گے جنوب میں سب سے زیادہ خوشبودار پودے ہیں، خوشبودار پیڑ ہیں، اور جتنے خوشبودار پھول چمیلی ہے، مغرہ ہے، گلاب ہے، سندل ہے، یہ ساری چیزیں زیادہ سے زیادہ انہوں نے اپنے طور پہ لکھا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو پودا لایا یہاں، اس کو بویا تو اس کے اثرات ہے، واللہ اعلم بالصواب۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام پہلے مسلمان تھے جو جنوب میں آئے، اور سارے انبیاء اور انبیاء کرام کے جو متبعین تھے وہ سب غیر مخلد ہی تھے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جنوبی ہند، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جنوبی ہند کے بارے میں اصحابہ فی تمیز الصحابہ، اور اسی طرح سیرت ابن ہشام میں لکھا ہے کہ جب نجران کا وفد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا، من ہم، من ہم کانہم من الہند۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال فرمایا کہ کون لوگ ہیں، یہ تو ہندوستان کے لگتے ہیں، اور تاریخ جاننے والے پڑھنے والے خوب اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کا اور عرب کا تعلق بہت قدیم رہا ہے، قبل مسیح سے رہا ہے، اور جتنے بت ہندوستان میں پوجے جاتے ہیں قریب وہ وہیں سے، جو ہندی تاجر تھے، عرب تاجر تھے، وہ یہاں لے آئے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے اور آپ کو معلوم ہوگا کہ مصر کے جو بت ہیں، عراق کے جو بت ہیں، ان کی جو شکل و شباہت ہے ہندوستان کے بتوں کی شکل و شباہت تقریباً وہی ہے۔ تو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہندوستان اور پھر عربوں کے تعلقات بہت قدیم ہیں، بہت قدیم ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عربی زبان میں بہت سے جو سنسکرت کے الفاظ ہیں، جو ہندی الفاظ ہیں، وہ سنسکرت کے الفاظ عربی زبان میں بھی وہ کچھ تبدیلی کے ساتھ، یا فلفل لکھا گیا ہے کہ سنسکرت کا لفظ ہے جو عربی میں مرچ کے لیے کہا جاتا ہے، اور اسی طرح ساج کہتے ہیں ساگوان کو، وہ ساگوان جنوبی ہند کی چیز ہے، اور اسی طرح عود ہندی ہے، سیف ہندی ہے، اور ہند ہے، اور ہندا ہے، اور یہاں تک لکھا گیا ہے کہ مکہ مکرمہ میں بھی بہت سے ہندوستانی گئے، وہاں آباد ہوئے تھے، اور یہ لکھا گیا ہے کہ جب کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت سے پہلے 35 سال کی عمر میں جب کعبہ تعمیر کیا گیا، تو ہندوستان کا ایک جہاز جدہ آیا، جدہ کی بندرگاہ پر جو مکہ مکرمہ کے لیے بندرگاہ تھی، سعیدہ وہ تھی بندرگاہ، اس بندرگاہ پر جو جہاز ملی، پرانی جہاز، وہ ساگوان کی تھی، اور کعبۃ اللہ میں جو لکڑی لگی ہوئی تھی دروازوں وغیرہ کے لیے، وہ ہندوستان کی تھی۔ یہ سب تاریخ میں لکھا گیا ہے، اس پر مجھے زیادہ کہنا نہیں ہے، بلکہ بتانا یہ ہے کہ عربوں اور ہندوستانیوں کے تعلقات تجارت کی وجہ سے بہت قدیم تھے۔ جیسے سورہ ایلاف میں لِإِلَاف قریش ایلاف رِحلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ تو یہاں کے جو مسالہ جات تھے، یہاں کی جو چیزیں تھیں، گرم مسالے، ہاتھی دانت وغیرہ، اس کو لے کر جاتے عرب میں، پھر وہاں سے یہاں چیزیں، موتیاں وغیرہ لاتے، یہاں فروخت کی جاتی تھیں۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے جو حالات تھے ہندیوں کو معلوم ہوتے تھے۔ ایک کتاب ہے بزرگ بن شہریار رام ہرمزی ناخدا، اس نے لکھی ہے عجائب الہند، اس نے یہ لکھا ہے کہ لکشدیپ، سرندیپ، مالدیپ کے غیر مسلموں کو، پنڈتوں کو، سادھوؤں کو یہ بات معلوم ہوئی کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی ہے عرب تاجروں کے ذریعے سے۔ انہوں نے اپنا ایک وفد بھیجا وہاں، وہ وفد گیا، اس وقت پہنچتے تقریباً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی تھی، ابو بکر صدیق وفات پا چکے تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا۔
وہ واپس آئے مکران کے علاقے میں آ کر کے وہ جو وفد گیا تھا وہ سب تقریباً دو چار آدمی تھے انتقال کر گئے، ایک غلام باقی تھا واپس آیا، اس نے آ کر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کے علاوہ وہاں صحابہ کرام کے جو حالات تھے، مساوات، رواداری، آقا اور غلام ایک ساتھ ملنا بیٹھنا، نماز کی کیفیت وغیرہ، یہ سب آ کر بیان کی۔ تو اس کو قاضی اطہر مبارک پوری، انہوں نے اس پہ لکھا ہے، مبارک پوری نے لکھا ہے، یہ پہلا دعوتی، یہ پہلا سفر، علمی سفر تھا ہندوستان کا جو وہاں گیا تھا، اگر یہ وفد وہاں سے بسلامت واپس آتا تو اس کا ذکر ضرور سیر و مغازی کی کتابوں میں ضرور ضرور ہم کو ملتا۔ برکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے حالات سے، آپ کی بعثت سے، آپ کی نبوت سے، آپ کی تعلیمات سے قریب قریب لوگ واقف ہو چکے تھے۔ علامہ سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمہ اللہ، انہوں نے کتاب لکھی ہے الاسلام فی الہند، اگرچہ کہ یہ کتاب اردو زبان میں ہے لیکن انہوں نے وہ لکھا ہے اس کو اردو میں۔ پہلے جو ہمارے علماء کرام کتابیں ہوتی تھیں اس کے اکثر نام عربی ہی میں ہوتے تھے، لیکن وہ کتابیں اردو کی ہوتی تھیں۔ برکیف علامہ سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمہ اللہ نے لکھا ہے اپنی کتاب الاسلام فی الہند میں، انہوں نے لکھا ہے، محترم نے لکھا ہے کہ مکے والوں کی بندرگاہ سعیدہ تھی، اس کے بعد جدہ ہو گئی۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب جنگی بحری بیڑا تیار ہوا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی بات آئی تھی بحری بیڑا تیار کرنے کی، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوچ کر کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمندری غزوہ نہیں فرمایا ہے، اگرچہ کہ آپ نے اس کا ذکر فرمایا تھا، حدیث میں آتا ہے کہ غزوہ ہوگا، بحری غزوہ ہوگا، ملک شام فتح ہوگا، لیکن حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بار بار اصرار پر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بحری بیڑا تیار کرنے کی اجازت دی۔ مدینہ، بصرہ اور مصر، ان کے لیے ایک بندرگاہ کی ضرورت تھی۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آج جو یمبو کا وہ بندرگاہ ہے، ہاربر ہے، اس کو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیار کروایا، اور عرب تاجروں کے لیے جب یمبو، مدینہ اور مکے کے تاجروں کے لیے جو یمبو کا جب وہ بندرگاہ تیار ہو گئی، تو ان کی آمد کراچی سے لے کر گجرات سے ہوتے ہوئے جزائر سرندیپ، لکشدیپ، ملابار، کوچین تک ان کی آمد رفت بہت آسان ہو گئی۔ اس کے بعد علامہ سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمہ اللہ تحریر فرماتے ہیں کہ اس دور میں مالک بن دینار آئے، مشرف بن مالک بن دینار آئے، حبیب بن مالک بن دینار آئے۔ یہ مالک بن دینار کے بارے میں لکھا گیا ہے تہذیب و تہذیب میں کہ مالک بن دینار تابعی تھے، مالک بن دینار تابعی تھے اور ان کی روایات بخاری شریف میں بھی آئی ہوئی ہیں۔ مالک بن دینار یہ آئے ملابار میں، انہوں نے بڑا کام کیا۔ کاسرگوڑ میں جو جامع مسجد ہے، کاسرگوڑ جو کرناٹک کی سرحد ہے، بارڈر ہے، کاسرگوڑ میں جو جامع مسجد ہے وہ جامع مسجد مالک بن دینار کے نام سے ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور روایت آتی ہے، وہ چیرمان جو ہے ان کا نام ہے چیرمان، راجہ چیرمان پیرمل، سامری کے نام سے وہ جانے جاتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں جو روایات آئی ہیں کہ انہوں نے شق الخمر کے واقعے کو دیکھا، اس کی تحقیق کے لیے ایک وفد کو بھیجا، اس کے بارے میں یہ لکھا گیا ہے کہ بے اصل ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ لیکن قاضی اطہر مبارک پوری لکھتے ہیں، اس واقعے کی میں نے بہت تحقیق کی، جس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ یہ واقعہ درست نہیں ہے، البتہ اتنا ضرور ہے کہ راجہ چیرمان پیرمل وہ خود سفر پہ نکلا لیکن درمیانی راہ میں اس کی وفات ہو گئی۔ اور آگے
سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمہ اللہ لکھتے ہیں الاسلام فی الہند میں، وہ جو مالک بن دینار اور دیگر ان کے ساتھی آئے یہاں جنوب میں، تو یہ حضرات جو آئے تھے یہ پہلی صدی ہجری کے تھے، پہلی صدی ہجری میں یہ لوگ آئے تھے۔ تو پہلی صدی ہجری میں آنے کے بعد انہوں نے جو دعوت اسلام وہاں پیش کی، اس کی وجہ سے کرنگا نور کا جو راجا تھا وہ مسلمان ہو گیا، سرندیپ کا راجا مسلمان ہو گیا، لکشدیپ کا راجا مسلمان ہو گیا، ان کی تعلیم، ان کی تربیت وغیرہ۔ اور دوسری سب سے اہم بات یہ تھی کہ یہ جو راجے مہاراجے تھے، ان کے نزدیک جہازرانی ملاحی کو وہ پاپ اور گناہ سمجھتے تھے، جس کی وجہ سے سمندر میں اللہ تعالیٰ کی جو موجود سمندر میں جو خزان نعمتیں موجود ہیں اس سے استفادہ کم کر رہے تھے۔ مسلمان تاجروں نے یہ کام کیا کہ سمندر کی نعمتوں کو انہوں نے، موتیوں کو، اور پھر وہاں کے جو بھی مخلوقات ہیں اس کو وہاں سے نکالا، اور پھر تجارت کو خوب ترقی دی۔ ان کی امانت داری، ان کی دیانت داری، ان کی صدق و صفا، ان کے اندر مساوات، خوف خدا، تہجد گزاری، صلاۃ کی پابندی، زکوٰۃ، صدقہ اور خیرات، ان کے اخلاق کریمانہ کو دیکھ کر کے راجا نے اس بات کی اجازت دی کہ مسلمان مبلغین بلا روک ٹوک دعوت اسلام کا کام اپنے ملک میں کر سکتے ہیں، اور مالک بن دینار کو اس بات کی اجازت دی کہ وہ اپنے ساتھیوں کی مدد سے یہاں مسجدیں بنا سکتے ہیں، تجارت کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے منگلور اس کے اطراف میں کاسرگوڑ اور کیرلا، کالیکٹ، اس میں تقریباً 9 مسجدیں بنائی۔ مولانا سید سلیمان سلمان منصور پوری رحمہ اللہ کی کتاب واقعی پڑھنے لائق ہے۔ مورق اہل حدیث ڈاکٹر بہاءالدین صاحب نے، اور پھر ہمارے جماعت کے مورخ قاضی سیف صاحب نے، فیروز احمد سیف جراج پوری نے، اور اس کے علاوہ مولانا اسحاق بھٹی صاحب نے بھی ایک واقعہ لکھا ہے جو ہم اور آپ عام طور پہ سنتے آئے ہیں۔ جس انداز میں اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ ایک الگ چیز ہے کہ چند مسلمان تاجر اپنی بیگمات کو لے کر اور ساز و سامان لے کر وہاں لکشدیپ سرندیپ کے جزیروں سے نکلے تھے، راستے میں راجا داہر کے لٹیروں نے اس جہاز کو لوٹ لیا، ایک خاتون نے آواز دی یا حجاج، تو اس کے بعد اس کی آواز پہنچی تو حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم رحمہ اللہ کو بھیجا۔ محمد بن قاسم رحمہ اللہ کے بارے میں عام طور پر ہم یہ سنتے آئے، پڑھتے آئے کہ جب وہ یہاں آئے تو ان کی عمر کوئی 16 سال کی تھی، 19 سال کی تھی، لیکن محققین نے لکھا ہے جب وہ یہاں آئے تھے تو ان کی عمر 26 سے 29 سال کے درمیان میں تھی۔ وہ آئے، دیکھیں اسلام ہندوستان میں دو طریقوں سے آیا ہے، دو راستوں سے آیا، ایک بحری راستے سے اور خشکی کے راستے سے آیا ہے۔ خشکی کے راستے سے سب سے پہلے جو اسلام آیا تو وہ تو صحابہ کرام کے دور میں آ گیا تھا، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے دور میں آ گیا تھا، اس پر مجھے کہنا نہیں ہے۔ یہ جو جنوبی ہند سے متعلق میں معلومات آپ کو دے رہا ہوں، مسلسل کہ اسلام کب آیا، ظاہر بات ہے آپ تو علماء کرام ہیں اور سلف صالحین کے مسلک سے تعلق رکھنے والے ہیں، آپ جانتے ہیں خوب اچھی طرح کہ شاہ ولی اللہ محدث رحمہ اللہ نے فرمایا کہ 4 صدی ہجری کے بعد ہی یہ سارے مسلک بنے ہیں، 4 مسلک بنے ہیں، یہ مسلک فقہ جو بنے ہیں وہ 4 ہجری کے بعد بنے ہیں، اس سے پہلے کہاں مسلک تھے۔ تو معلوم یہ ہوا یہ جو صحابہ آئے، جو تاجر آئے، تو یہ ہماری جماعت کے جو مورخین نے لکھا ہے، جیسے ڈاکٹر بہاءالدین صاحب نے لکھا ہے، اسی طرح مولانا اسحاق بھٹی صاحب نے لکھا ہے، اسی طرح قاضی محمد صاحب فیروز پوری نے لکھا ہے، فیروز پوری نے لکھا ہے، انہوں نے جو لکھا ہے وہ یہ لکھا ہے کہ جب سرندیپ، لکشدیپ، مالدیپ، منگلور اور اس کے علاوہ کرناٹک کا جو علاقہ کاروار ہے، یہ ہوناور ہے، اس علاقے میں بھی مسلمان حکمران تھے جن کا نام جمال الدین تھا، نواب تھے جمال الدین ہوناور کے، تو ان سب علاقے کے رہنے والے جو عرب حضرات تھے
वो सफ़र हज पे निकले थे, सफ़र हज पे निकले थे, उनके साथ कुछ यतीम बच्चे भी थे जो अरब हज़रात ने यहाँ निकाह किए थे। फिर उसके बाद वो अरब चले गए, वहाँ पहुँचने के बाद वहाँ उनकी वफ़ात हो गई, उनकी यहाँ कुछ जायदादें थीं, उनका कुछ माल था, उनकी बेवाएँ थीं, इन सब को उन्होंने जब भेजा, रास्ते में हाजियों को लूट लिया गया, लुटेरों ने लूट लिया। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने राजा दाहिर को लिखा कि हमारे जो हुज्जाज के साथ जो बेहुरमती हुई, हमारा जो माल लूट लिया गया है, इसको बाइज्जत तरीके से वापस किया जाए। लेकिन उन्होंने जवाब इस तरह का दिया कि इन खज़ाखों पर, इन लुटेरों पर हमारा कोई बस नहीं चलता है। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि ठीक है, हम अपने आदमी को भेजते हैं जो इनको दुरुस्त करेगा। मोहम्मद बिन कासिम आए। उसके बाद इस्लाम इस तेज़ी से इस इलाक़े में फैला कि कालीकट मलबार का इलाका तकरीबन करीब करीब वो इस्लाम से खूब रोशनास हो गया। तो ये बता रहा था कि मसलक अहल हदीस जो खालिस किताब सुन्नत पर मुश्तमिल जो मसलक, मसलक अहल इस्लाम की सच्ची और सही ताबीर अगर कोई हो सकती है तो मसलक अहल हदीस है, जमात अहल हदीस है। तो इस बहरी रास्ते से जो इस्लाम जुनूबी हिंद में आया सबसे पहले, वो खालिस किताब सुन्नत, खालिस किताब सुन्नत पर अमल करने वालों की जमात यहाँ आई। उसके बाद जाहिर बात है तारीख़ खामोश है, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। और आपके मालूमात के लिए, वैसे तो आपके मालूमात भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये नहीं कहता कि मैं जो कह रहा हूँ आपके पास नहीं होगी, हो सकता है कुछ मालूमात आपके पास हो मुझे ना हो। आबे कौसर रोदे कौसर, इसमें मोहम्मद इकराम साहब ने लिखा है और मौलाना अबू ज़फ़र नदवी साहब ने किताब लिखी है तारीख़ हिंद, उन्होंने भी लिखा है। और उसी तरह अंग्रेज़ों की जो गेज़िट थी, मद्रास गेज़िट, उसमें भी लिखा गया है राजकुमारी, कन्याकुमारी, कैलपट्टनम और जो तमिलनाडु के बाद इलाक़े हैं जो साहिल समंदर से मुत्तसिल हैं, राजकुमारी के पास कैलपट्टनम वगैरह में, वहाँ अरबों की बहुत बड़ी आबादी थी और वहाँ तकरीबन करीब करीब एक इस्लामी हुकूमत क़ायम थी जिसका नाम मुअब्बर कहा जाता था। मुअब्बर, उसको मुअब्बर से ताबीर किया गया है, यानी अरबों की हुकूमत। वहाँ खुदाई हुई, खुदाई जो हुई महकमे आसार ख़दीमा ने 71 हिजरी से लेकर 500 हिजरी तक के वहाँ सिक्के मिले। तो ये भी पता चला कि वहाँ अरब हज़रात की बड़ी आबादी थी, हुकूमत थी, अला मिनहाज नबुव्वा उनकी हुकूमत भी थी। और उसके अलावा आबे कौसर रोदे कौसर वाले एक और बात लिखते हैं जिसका ज़िक्र दीगर मौरखीन में लिखा है, ये जो अरब हज़रात आए उनको नवायती कहा जाता था। नवायती का माना उन्होंने कहा नौवारिद, और उन्होंने यहाँ निकाह किए। तो एक मखलूत जो कौम ख़ानदान जो पैदा हो गया, तैयार हो गई, तो उसको लब्बे कहा गया। अल्लाह आलम बिस्सवाब, ये सब बातें उसके अंदर उन्होंने तारीख़ में लिखी हुई हैं। तो बताना मकसूद ये है कि पहली सदी हिजरी, दूसरी सदी हिजरी, तीसरी सदी हिजरी में, चौथी सदी हिजरी में भी यहाँ सहाबा आए, ताबईन आए, तबे ताबईन आए, ये सब के सब गैर मुखल्लिद थे, ये सब किताब सुन्नत पर अमल करने वाले थे। मेरे भाइयों, उसके बाद रफ्तार ज़माना के यहाँ तकलीदी मज़ाहिब को रिवाज मिला, फलां मिला। उसके बाद जुनूब में जिन उलमाए किराम ने मेहनत की है, ये जो किताब मैंने लिखी है तारीख़ लदीज़ जुनूब हिंद, तारीख़ लदीज़ जुनूब हिंद में मैंने सबसे पहले जुनूब हिंद में इस्लाम, ये जुनूब हिंद में अलहदीस मैंने लिखा है। उसके बाद मैंने सैयद अहमद शहीद और शाह इस्माइल शहीद रहिमहुमुल्लाह, इनकी जो तहरीक थी, इस तहरीक से मुतालिक, और फिर उनके जो खुलफा थे, उनके जो जानशीन थे, उनके जो मुबल्लिगीन थे, उन्होंने जुनूब में जो खिदमात अंजाम दी हैं, जो कोशिशें की हैं, उसका भी मैंने उसमें ज़िक्र किया है। तो सबसे पहले खलीफा जो यहाँ आए सैयद अहमद शहीद रहीमुल्लाह के पास तरफ से और शाह इस्माइल रहीमुल्लाह की तरफ से,
ایک بات کا ذکر کرنا میں مناسب سمجھتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اس سے آپ متفق ہوں یا نہ ہوں، ہمارے محترم شیخ اسد اعظمی صاحب ہیں، اگر اس میں کوئی بات ہو اصلاح کی تو میں چاہتا ہوں کہ وہ اصلاح بھی ہو جائے ہمارے نوجوان علماء کرام کی، ایک بات کا ذکر کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں، اگرچہ کہ میرے موضوع سے متعلق نہیں ہے لیکن جماعت اہل حدیث اس کا تعلق ضرور ہے۔ دیکھیے، سید احمد شہید رحمہ اللہ یہ مقلد تھے، جامد مقلد نہیں تھے، میری معلومات کے مطابق متعصب مقلد نہیں تھے۔ شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ وہ غیر مقلد تھے، عامل بالکتاب و سنہ تھے، عبادات میں بھی، معاملات میں بھی، فروعی مسائل میں بھی، عقیدے میں بھی، اس کے باوجود انہوں نے ایک مخلد سید احمد شہید رحمہ اللہ کو انہوں نے اپنا امیر تسلیم کیا، امیر المجاہدین، ان کے ہاتھ پر بیعت کی، ان کے ماتحت انہوں نے جہاد کیا۔ آج جماعت اہل حدیث کے اندر جو نظریہ عام ہوتا جا رہا ہے کہ فلاں کے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوگی، فلاں کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے، اس پر ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے، اس پر ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ محترم مولانا ہے، آپ مجھ سے معلوم فرما لیں، میں بھی چاہتا ہوں کہ اس پر ہمارے علماء دل کھول کر بات کریں، وسعت نظری سے، وسعت قلبی سے بات کریں، اس ملک کے حالات کے تناظر میں، یا یہ کہ امت مسلمہ کے اتحاد و اتفاق کے لیے ہم کو ایسے موقعوں پر کس طرح کا تعامل ہونا چاہیے، اس پر ہم کو بحث کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے سید احمد شہید رحمہ اللہ نے بھیجا، مولانا محمد علی رامپوری رحمہ اللہ کو حیدرآباد بھیجا، اس کے بعد آئے مولانا عنایت علی عظیم آبادی آئے، ولایت علی عظیم آبادی، ولایت علی عظیم آبادی آئے۔ یہ جو آیا کرتے تھے مجاہدین کی طرف سے مبلغین جو آیا کرتے تھے، وہ صرف کوئی عام مبلغ نہیں تھے، توحید کتاب و سنت کے دائی صرف دائی نہیں تھے، بلکہ ان کا جو اصل مقصد ہوا کرتا تھا وہ اصل مقصد مجاہدین کو تیار کرنا ہوتا تھا، اور مجاہدین کے لیے سرمایہ جمع کرنا ہوتا تھا، اور ان کی جو محنت ہوتی تھی عوام پر نہیں ہوا کرتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کسی بھی علاقے کے سب سے بڑے حکمران، بارسوخ اور بہت عظیم مالدار اور ذی اثر شخص کے پاس ہو جاتے، ان کو سب سے پہلے اسلام کی دعوت پیش کرتے، فوجیوں میں جاتے، ملٹری میں جاتے، انگریزوں کی چھاؤنی میں جاتے، جا کر کے فوجیوں میں دعوت کا کام کرتے، عقیدے کی اصلاح کے ساتھ ساتھ جہاد کے لیے وہ تیار کیا کرتے تھے۔ بہت بڑی جماعت تیار ہوتی تھی مجاہدین کی، اور لاکھوں روپے ملتے تھے جہاد کے لیے، تو اس کے لیے انہوں نے کوڈ ورڈز انہوں نے استعمال کیا تھا، انہوں نے استعمال کرتے تھے اس موقع پر کہ آپ کو اتنی کتابیں بھیجی جا رہی ہیں، چھوٹی کتابیں، بڑی کتابیں، اتنی فلاں رسائل بھیجے جا رہے ہیں، اس سے مطلب اتنے لاکھ، اتنے ہزار، اتنے پیسے برکے۔ مولانا محمد علی رامپوری رحمہ اللہ جب پہنچے تو نواب حیدرآباد چہارم نے، جو ان کے منشی تھے چندو لال، انہوں نے ہاتھیوں اور پھر گھوڑوں کے ذریعے سے ان کا استقبال کیا۔ درمیان میں کچھ ایسی باتیں اگر میں کہتا جاؤں تو پھر ہو سکتا ہے کہ یہ اصل موضوع سے میں ہٹ جاؤں۔ ہمارے علماء کرام جب آتے تھے، کیا بتائیں، کیا ان کی عزت ہوتی، کیا قدر ہوتی تھی۔ مولانا ثناء اللہ امرسری رحمہ اللہ، مولانا محمد جوناگڑی رحمہ اللہ، مولانا ثناء اللہ امرسری رحمہ اللہ بنگلور آئے تھے 1918 میں، جب اجلاس ہوا تمل ناڈو مدراس میں، 1918 میں اجلاس ہوا، دوسرے دن مولانا ثناء اللہ امرسری، مولانا میر ابراہیم سیالکوٹی، مولانا محمد داؤد غزنوی، مولانا ابوبکر غزنوی اور مولانا عبداللہ علی گڑھی کوئی تھے، نام بھول رہا ہوں، وہ سب آئے، 3 دن یہاں رہے جمعیت قائم کی، پھر یہاں سے واپس تشریف لے گئے۔ مولانا محمد جوناگڑی بھی تشریف لائے تھے، بنگلور آئے، چامراج نگر آئے، میسور آئے، فلاں آئے، مولانا میر ابراہیم آروی، مولانا ابراہیم آروی بھی آئے تھے، مولانا عبید اللہ شیخ المبارک پوری تشریف لائے تھے، مولانا عبدالوہاب آروی تو جامعہ دارالسلام پڑھایا تھا اور یہاں بھی تشریف لے آئے تھے۔ برکہ ایک جگہ جلسے میں گئے، جب اجلاس میں پہنچے
تو مولانا ثناء اللہ امرتسری کے لیے انہوں نے وہ انتظام کیا تھا پالکی کا، اور مولانا محمد جوناگڑی رحمہ اللہ کے لیے ہاتھی کا، اس لیے کہ مولانا محمد جوناگڑی، مولانا ثناء اللہ امرتسری بڑے علماء تھے، تو ادھر لے کے چلے پالکی میں وہ جا رہے تھے، مولانا جو ہے وہ مولانا ثناء اللہ پالکی میں تھے اور مولانا محمد جوناگڑی، مولانا ثناء اللہ ہاتھی پہ تھے، مولانا محمد جوناگڑی جو ہے نا وہ پالکی میں تھے جی۔ تو اس موقع پر دونوں علماء آمنے سامنے ہوئے، تو ایک عالم نے کہا ورفعنا لک ذکرک، تو دوسرے عالم نے کہا الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ دونوں میں کس نے کہا بارک، اس طرح تعظیم تکریم احترام ہوا کرتا تھا ہمارے علماء کرام۔ تو بارک میں یہ بتا رہا تھا کہ مولانا محمد علی رامپوری حیدرآباد تشریف لائے، چار سال وہاں رہے، انہوں نے محنت کی۔ نواب مبارز الدولہ جو نواب حیدرآباد چہارم کے بھائی تھے، انہوں نے مسلک اہل حدیث قبول کیا۔ مسلک اہل حدیث قبول کرنا کوئی مسئلہ نہیں تھا، انہوں نے مجاہدین کی ایک ایسی جماعت تیار کی، پھر اپنا مہر بنایا، اور نائب خلیفہ خلیفہ سید احمد شہید ان کو اجازت دی گئی تھی۔ انگریزوں کو معلوم ہوا یہ تحریک، جو تحریک اہل حدیث ہے، بظاہر دیکھنے میں مولویوں کی، علماء کی اور پیروں فقیروں کی معلوم ہوتی ہے، اصلاح عقیدے کی معلوم ہوتی ہے، اصل میں یہ حضرات اس ملک میں علی منہاج النبوہ خلافت راشدہ کے طرز پر یہ لوگ حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں، انگریزوں کو یہاں سے نکالنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف بغاوت ہے۔ یہ مقدمہ قائم ہوا نواب مبارز الدولہ پر، مقدمہ گول کنڈہ کے خلا میں ان کو قید کیا گیا۔ 1825 میں یہ تشریف لائے تھے، چار سال وہاں رہے، وہاں سے ان کو بھیج دیا گیا کہ آپ یہاں سے چلے جائیے، اس لیے کہ نواب صاحب انگریزوں کی تائید میں تھے، ان کے بھائی ان کے مخالف تھے۔ ان کے بھائی سے مخالفت صرف اس لیے تھی کہ وہ انگریزوں کی تائید کیوں کرتے ہیں۔ اس گول کنڈے کے قلعے میں ان کا انتقال ہو گیا، نواب مبارز الدولہ کا۔ وہاں سے نکلے سید محمد علی رامپوری رحمہ اللہ، کرنول گنٹکل کڑپا نیلور ہوتے ہوئے مدراس پہنچے، اور ایک تھے بھوپال کے کنٹریکٹر تھے عبد الحفیظ صاحب، وہ کنٹریکٹر جو ہے نا وہ اسٹیشنس جو ہوتے ہیں ریلوے اسٹیشن، اس کے وہ کنٹریکٹر تعمیر کے کنٹریکٹر تھے۔ جہاں بھی وہ گئے، جہاں انہوں نے کام کروایا، وہاں انہوں نے ایک مسجد بنائی، مسجد اہل حدیث، گنٹکل میں انہوں نے بنائی، کھمم میں انہوں نے بنائی، نندیال میں انہوں نے بنائی، کڑپا میں انہوں نے بنائی، اور تقریباً یہ ساری مسجدیں یکساں ہیں، اور اس کی آمدنیت ذریعہ انہوں نے بنایا ہے، اور پھر مدراس میں آ کر کے رہے۔ تو عبد الحفیظ صاحب بھوپالی، بھوپال والوں کا بھی ساؤتھ میں بہت بڑا حصہ رہا ہے۔ ہمارے مولانا محمد ایوب صاحب بھوپالی ماستی وہاں مقیم رہے، وہ یہاں بنگلور میں ان کی بڑی خدمات ہیں۔ مولانا محمد ایوب صاحب بھوپالی ماستی یہ اچھے شاعر تھے، ابھی میں جو کتاب شائع کرنے جا رہا ہوں، جنوب ہند میں تاریخ اہل حدیث جنوب ہند کے گم شدہ اوراق، کتاب کا نام ہے تاریخ اہل حدیث جنوب ہند کے گم شدہ اوراق، 800 صفحات پر مشتمل کتاب ہے۔ اس میں میں نے قدیم سخن وران اہل حدیث جتنے ہمارے شعرا تھے یہاں جنوب میں، پرانے وہ جتنے شعرا تھے، ان کا میں نے سارا ذکر اس میں کیا ہے، ان کا کلام مختصر میں نے ایک دو کلام میں نے پیش کیا ہے۔ مولانا محمد ایوب صاحب بھوپالی کو کتابیں یہاں آتی تھیں نواب صاحب کی طرف سے، نواب صدیق حسن خان احمد، کتابیں آتی تھیں یہاں سے۔ کسی نے لکھا کہ آپ کی کتابیں جو یہاں آتی ہیں تقسیم کے لیے، وہ یہاں مولانا ایوب بھوپالی وہ جو نا بیچ کھاتے ہیں۔ میرے استاد مولانا سید اسماعیل رہدروگی کو کہا کرتے تھے کہ نواب صاحب کا خط آیا، اب تک میرے علم میں یہ بات تھی کہ میری کتابوں کو جلایا جاتا ہے، میری کتابوں کو تالابوں میں، دریاؤں میں پھینکا جاتا ہے۔ یہ جان کر مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آج میری کتابیں لوگ خرید رہے ہیں۔ جواب دیکھیے کتنا بہترین جواب ہے، میری کتابیں خرید رہے ہیں لوگ، مجھے اس پر خوشی ہوئی۔ اور نواب صاحب، ہمارے ایوب صاحب کی زندگی کے بارے میں نے بزرگوں سے سنا، دورے ہوئے میرے اس
کرناٹک کے علاقے میں جوانی دیہات یہ سنکل ہے، بعد میں جو ہے نا کولار ضلعے کے سارے مقامات ہیں، گول پیٹ ہے، فلاں ہے، وہ سب کولار ہے، سری نواس پور ہے، وہاں کے بہت سے بزرگوں سے میں نے سنا اور ہم اپنے بزرگ علماء سے میں نے سنا کہ مولانا ایوب صاحب ماستی وہ نوجوان تھے، وہ شادی کرنا چاہتے تھے، اس زمانے میں کون دیتا ہے، لڑکیوں کون دیتا تھا، آج مولویوں کو دینا بڑا مسئلہ لوگ سوچتے ہیں، مولویوں میرے نکاح کا مسئلہ ہوا، یہ الگ بتانا نہیں چاہتا، وقت نہیں ہے جی۔ تو اس موقع پر ایک مالدار تھے وہاں، عبداللہ صاحب جی، عبداللہ صاحب سنکل تھے، مالدار تھے، سید اکبر صاحب وہ ماستی میں رہتے تھے، انہوں نے عبداللہ صاحب کی لڑکی سے نکاح کیا تھا جو خوبصورت تھی، ان کی تین بیویاں تھیں سید اکبر صاحب کی، انہوں نے اپنے خسر صاحب کے پاس مولانا کا رشتہ پیش کیا کہ بھئی آپ ماموں سے کہا کہ آپ رشتہ دے دیجئے، انہوں نے انکار کیا، میں مالدار ہوں اور یہ مولوی بھوپال کے اور غریب ہیں، پتہ نہیں آج نکاح کیا کل چلے گئے فلاں فلاں۔ تو اکبر صاحب نے ایک ترکیب کی، ترکیب کیا کی، اپنی تینوں بیگمات کو لے کر گئے باغ میں اور یہ عام کر دی خبر کہ اکبر صاحب اپنی تین بیویوں میں سے کسی ایک بیوی کو طلاق دے کر کے مولانا سے نکاح کرنے والے ہیں، اور ان کی بیٹیوں نے کہا ہے، ان کی بیویوں نے کہا ہے کہ مولانا جن کو پسند کریں ہم خلا لینے کے لیے تیار ہیں، آپ مولانا سے نکاح کر دیجئے۔ عبداللہ صاحب کو پتہ چلا کہ آپ کی بیٹی بہت خوبصورت ہے اور مولانا انہی کو پسند کرنے والے، پسند کر لیا ہے، تو فوراً انہوں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، میں اپنی بیٹی دے دیتا ہوں، انہوں نے دے دی اپنی بیٹی کو، مولانا نے کہا میں دے دی بیٹی کو۔ بارکیف ایک بات آئی، ہماری جماعت کے اہل خیر حضرات نے، مالداروں نے، نوجوانوں نے جب علماء کرام کی قدر کی، ان کو جگہ دی، ان کو مقام دیا، تب چل کر کے یہاں ساؤتھ میں مسلک اہل حدیث کی اشاعت ہوئی ہے۔ اور کبھی بھی کسی بھی زبان، مسلک اور کسی بھی تہذیب، ثقافت کو ترقی اسی وقت ہوتی ہے جب اس کے لیے مال و دولت سے اس کی سینچائی ہو اور اس پر مال و دولت نثار کیا جائے، کوئی بھی زبان، کوئی بھی تہذیب، کوئی بھی۔ تو جماعت اہل حدیث کی ترقی کے لیے اہل ثروت حضرات نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں۔ مولانا محمد علی رامپوری جہاں جاتے، جس جگہ جاتے، وہاں جماعتیں بن جاتی، مدراس پہنچے، مدراس پہنچ کر انہوں نے کام کیا، سب سے پہلے انہوں نے نواب خان عالم خان پر محنت کی جو نواب آرکاٹ کے خسر تھے، نواب آرکاٹ کے خسر نواب خان عالم خان، جو تخلص کرتے تھے فاروق، عربی، اردو، انگریزی، جرمنی کے بڑے ماہر اور ترکی، ان پانچ زبانوں کے بڑے ماہر عالم تھے۔ نواب خان عالم خان صاحب کی 12 بیویاں تھیں، عالم فاضل ہونے کے باوجود دولت کی وجہ سے وہ سمجھیے کہ راہ راست سے ہٹ گئے تھے۔ اب ایسے چرچا ہوا، مولانا محمد علی رامپوری کے خطابات کا چرچا ہوا، تو یہ سمجھ کر کے کہ کوئی خانقاہی پیر عالم فقیر ہوں گے، واز نصیحت کرتے ہیں، جا کے پہنچ گئے، تقریر کیا سنی، فریفتہ ہو گئے، گرویدہ ہو گئے، موسیقی کے بہت بڑے رسیہ تھے۔ مولانا نذیر احمد رحمانی املوی رحمہ اللہ نے اہل حدیث اور سیاست میں ان کے تعلق سے بہت لکھا ہے کہ مولانا محمد علی رامپوری کی محنت سے، ان کی کوشش سے نواب صاحب نے مسلک کو قبول کیا، سارے موسیقی کے آلات کو جو ہزاروں میں تھے سب کو توڑ دیا۔ ساتھیوں نے کہا جو ان کی محفل میں، رقص و سرود کی محفل میں جمع ہوتے تھے، ساتھیوں نے کہا کیوں آپ اس کو توڑتے ہیں، کیوں ایسا نہ کہ فروخت کیا جائے، انہوں نے کہا جو چیز حرام ہے میں اس کو فروخت کرنا نہیں چاہتا، میں بیچنا نہیں چاہتا، میں اس کو حرام سمجھتا ہوں، بیچنا بھی حرام سمجھتا ہوں۔ نواب خان عالم خان صاحب کی 12 بیویوں میں سے انہوں نے 4 کو رکھ کر کے بقیہ کو انہوں نے طلاق دے دی، سب خلا لے کر چلے گئے، اپنے ساتھیوں سے ان کی نکاح کر دیے۔ اس زمانے میں ان کا وظیفہ تھا ماہانہ 12,000 روپیہ تھا، نواب آرکٹ نے اس کو بند کر دیا۔ ان کی بیٹی جو نواب خان عالم خان کی بیٹی جو تھی، نواب آرکٹ کی بیوی تھی، وہ بھی اہل حدیث ہو گئی۔ نواب آرکٹ نے ان کو مجبور کیا کہ نہیں آپ میرے نکاح میں رہنا چاہتے ہیں، زوجیت میں رہنا چاہتے ہیں، آپ کو چاہیے کہ آپ
میرے مسلک پر رہیں. انہوں نے کہا یہ آخرت کا معاملہ ہے. لا تعطل مخلوق فی معصیت الخالق, ہم کسی صورت میں اپنی آخرت کو میں برباد نہیں کرنا چاہتی, چاہے آپ طلاق لیں چاہے خلا لیں. میرے بھائیو ایسی ثابت قدمی کا انہوں نے وہ دیا. نواب خان عالم خان صاحب کی بیٹیوں کے بارے میں جو کتنی اونچے درجے کی شاعرہ تھیں اور کتنی عربی کی ادیب تھیں, مولانا فضل اللہ صاحب اظہری جو جامعہ دارالسلام عمر آباد کے ناظم اول تھے, انہوں نے مصحف میں ایک مضمون لکھا ہے کہ مولانا ابو حامد محمد عثمان, ابو حامد محمد عثمان صاحب آر کاٹی, یہ نواب خان عالم خان کے داماد تھے اور ان کی بیٹیاں تھیں, اتنی عظیم شاعرہ تھیں دونوں بیٹیاں کہ جب ہندوستان میں ملکہ وکٹوریا آئیں تو ان کے ترہیب میں جو نظم لکھی گئی عربی زبان میں انہوں نے لکھی تھی اور نواب حیدرآباد نے لکھوائی تھی. اس نظم کی بڑی تعریف ہوئی, مصحف میں اس کا ذکر آیا ہے. اس کے بعد نواب حیدرآباد نے ان کی بیٹیوں کو نواب صاحب کو مولانا ابو حامد عثمان صاحب کو بلا کر کے حیدرآباد میں بڑی بڑی ملازمتیں دیں. یہ بھی اہل حدیث تھے مولانا محمد عثمان صاحب آرکاٹی ابو حامد. جب ملک یہاں سعود بن عبدالعزیز یہاں آئے تھے اس وقت بھی انہوں نے ایک عربی نظم لکھی تھی جو اخبار اہل حدیث امرتسر کے اندر شائع شدہ ہیں. بہت بڑے عالم و فاضل تھے جنہوں نے بنگلور میں بھی بڑی خدمت انجام دی ہے. بنگلور میں جن علماء کرام نے خدمات انجام دی ہیں ان میں ایک نام آتا ہے, سب سے پہلے مولانا عبدالکریم صاحب بنگلوری کا نام آتا ہے. مولانا عبدالکریم صاحب بنگلوری کے بارے میں مولانا محمد عبدالحی حسنی لکھنوی نزہت الخواطر میں لکھتے ہیں کہ میں نے ان سے ملاقات کی مدراس میں. مدراس میں نے ملاقات کی, بہت بڑے عالم و فاضل تھے, حاضر الکلام شاعر تھے, اچھے مقرر و محرر تھے اور مسلک کتاب و سنت پر عمل کرنے والے تھے, کسی معین امام کے مخلد نہیں تھے. اور انہوں نے لکھا ہے کہ مسجد چار مینار ان کی یادگار ہے. یہ مسجد چار مینار کے جو بانیوں میں سے ہیں, محرکین میں سے ہیں, ایک مولانا عبدالکریم صاحب بنگلوری بھی تھے. اور دوسرے جو مسجد چار مینار کی تعمیر میں اس کے اولین متولیان تھے, جو دعوت نامہ شائع ہوا سب سے پہلے چار مینار مسجد کی دعوت کا دعوت افتتاح کا دعوت نامہ, اٹھائیس شعبان وہ 1307 ہجری, غالباً وہ تاریخ آ رہی عیسوی 1888. تو اس میں ایک نام آیا ہے محمد شریف صاحب کا. یہاں ایک مولانا تھے مولانا محمد شریف صاحب, بہت بڑے عالم تھے, انگریزی داں تھے, عربی داں تھے, فارسی داں تھے, اور ایک اخبار نکالتے تھے وہ منشور محمدی کے نام سے. یہاں ہمارے جو ابو محمد عبدالواحد صاحب ہیں, ابو محمد عبدالواحد صاحب چار مینار کے وہ ٹرسٹی بھی تھے, قریشیوں میں سے ہیں, ان کے والد تھے ابو عبدالرحیم صاحب اور ان کے دادا محمد شریف صاحب, یہ شاہنور کے تھے. شاہنور کرناٹک کا ایک کی ریاست تھی دھارواڑ ضلع میں, تو وہاں سے یہاں آئے, وہ ختم ہو گئی ریاست, یہاں آ کے انہوں نے خدمت انجام دی. یہ مولانا محمد شریف صاحب کے تعلقات ہندوستان کے بڑے بڑے علماء سے تھے اور ان کا بہت اچھا خاصا مکتبہ تھا. میں نے دیکھا ایک مرتبہ مولانا عبدالحمید رحمانی رحمہ اللہ یہاں تشریف لائے, پھر انہوں نے گزارش کی ابو محمد عبدالواحد صاحب سے, کافی کتابیں انہوں نے ان کو وقف کر دی ان کے ادارے کے لیے, یہاں سے لے کر گئے. یہ جو مولانا محمد شریف صاحب منشور محمدی کے مدیر تھے, یہ اخبار مہنامہ تھا اور یہ اخبار عیسائیت کے رد میں نکلتا تھا. اس پورے جنوب میں انگریزوں کے دور میں سب سے زیادہ عیسائی مبلغین کام کرتے تھے. آپ دیکھتے ہیں شہر آپ کے منگلور میں, بنگلور میں, مدراس میں کتنے عیسائی بڑے بڑے چرچ ہیں, کتنے عیسائی ہیں, اور ہندوستان کا سب سے مشہور چرچ تو میسور میں ہے. تو ان کی تردید کے لیے, ان کے رد کے لیے کئی علماء کو رکھا تھا, اخبار نکالتے تھے اور کون کون عیسائی جو پادری, مبلغین, مناظر ناکام ہوتے تھے علماء اسلام کے مقابلے میں, اس کی رودا چھپتی تھی. تھے بہت پکے اہل حدیث. ان کے پاس آیا کرتے تھے علامہ وحید الزماں, جو سنن اربع کے جو یہ تھے مترجم, یہاں آ کے رہتے تھے علامہ وحید الزماں, اور یہاں آتے تھے
مولانا عبدالعظیم ناگپوری، ناگپور کے تھے جی، یہاں آیا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ یہاں جو ان کے کئی کتابیں ان کے مطبع محمدی سے یہاں سے نکلتی تھیں۔ بعض حضرات کا یہ خیال ہے کہ مسلک اہل حدیث کی جو تاریخ ہمارے سامنے ہے وہ 200 سال سے زیادہ نہیں ہے، عام طور پہ سمجھتے ہیں کہ 200 سال سے زیادہ نہیں ہے، اور جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں زبان اردو میں، ہر ایک اس تحریک کا رشتہ، اس تحریک کا تعلق، اس تحریک کا ناتا تحریک شہیدین سے جوڑتے ہیں، لیکن زمینی حقائق جو میرے سامنے آئیں، اور اس پر ہمارے شیخ حافظ عبدالحسیب عمری حفظہ اللہ نے بھی ایک مضمون لکھا تھا، میں نے اس کو غور سے پڑھا، پھر بہت سی باتیں مجھے یاد آ گئیں۔ جب میرے دعوتی دورے ہوتے تھے ہمارے کرناٹک میں، چتردرگا ضلع میں بلاری سے قریب ایک چھوٹا سا قریا ہے، اس کا گاؤں کا نام ہے دیوا سمودرم، چھوٹی پرانی مسجد تھی، وہ لال کویلی کی مسجد تھی، جس میں زیادہ زیادہ کوئی 20-25 آدمی نماز پڑھ سکتے تھے، چھوٹا دیہات ہے۔ اب تعمیر کا وقت آیا تو میں نے وہاں جا کے دیکھا، پرانے میرا ایک کام ہوتا تھا اور آج بھی جاتا ہوں پرانی قدیم مسجدوں میں، تو وہاں جو کتابیں ہوتی ہیں، وہاں جو پرچے ہوتے ہیں، وہاں مخطوطے ہیں، اس کو میں تلاش کرتا ہوں، اس میں بڑا ذخیرہ ملتا ہے۔ تو میں نے وہاں دیکھے ایک مخطوطات، میں نے دیکھے اس میں لکھا ہوا ہے، اس میں شرائط لکھے ہوئے ہیں کہ یہ مسجد، یہاں امام 8 رکعت نماز پڑھے گا، سینے پر ہاتھ باندھے گا، رفع دین کرے گا، یعنی جن مسائل پر اہل حدیث عامل ہیں وہ سب لکھا ہے، لیکن مسلک اہل حدیث کا لفظ نہیں ہے۔ اچھا، دوسری بات اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ اس شہر کا کوئی بھی باشندہ اگر تاریخ صلات ہے تو وہ ہماری جماعت کا فرد نہیں ہوگا، اس کو ہم بلا کر کے باقاعدہ نصیحت کریں گے، توبہ کرے اور پھر نماز کا پابند ہو تو وہ یہاں جماعت کا فرد ہوگا، ورنہ ہم اس کو جماعت سے نکال خارج کر دیں گے۔ ایسے ڈائری میں لکھا ہوا ہے کہ کئی حضرات، 2-4 حضرات جنہوں نے جماعتوں نمازوں کی پابندی نہیں کی تو ان کو جماعت سے خارج کر دیا گیا، جماعت سے الگ کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ رانی بن نور کی مسجد اہل حدیث، کوگنولی ایک گاؤں ہے کرناٹک میں جو بالکل کولہاپور مہاراشٹر کے قریب ہے، وہ ہے، اور کولہاپور میں 3 مسجدیں بالکل ایک جیسی ہیں۔ اچھا، اس پہ جو تختی لگی ہوئی ہے اس میں یہ سب شرائط لکھے ہوئے ہیں کہ یہ مسجد ایسی ہوگی، فلاں ہوگی، آمین، رفع دین، اردو خطبہ ہوگا، فلاں ہوگا، لیکن مسجد اہل حدیث لکھا ہوا نہیں ہے۔ اور میں نے تاریخ میں یہ بات بھی پڑھی ہے کہ یہاں بنگلور میں ایک جماعت تھی، اس جماعت کا نام جمعیت اہل حدیث نہیں تھا، جماعت اہل حدیث نہیں تھا، بلکہ انجمن خواستگاران طریقہ محمدی، انجمن خواستگاران طریقہ محمدی کے نام سے ایک جمعیت بنی تھی۔ تو ان تمام باتوں کو دیکھ کر مجھے جو اندازہ ہوا مطالعہ کرنے کے بعد وہ یہ کہ یہاں تحریک شہیدین سے پہلے بھی جماعت اہل حدیث موجود تھی، چونکہ صحابہ کرام آئے تھے ساؤتھ میں، صحابہ کرام آئے تھے جزیروں میں، صحابہ کرام آئے تھے ساحل میں، اور ان کے اثرات سب پورے اس پورے علاقے میں تھے۔ اچھا، تو ابھی میں پہنچا ہوا ہوں یہی مولانا محمد علی رامپوری پر، اب نماز کا وقت قریب آ رہا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تیزی سے آگے بڑھوں۔ مولانا ولایت علی صاحب کی محنتیں رہیں، خان عالم خان صاحب کی محنتیں رہیں، ان کے ایک شاگرد تھے، اس کو ہمارے علماء کرام لکھتے ہیں جو شاگردوں کو کہ وہ بیعت شدہ کہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ پر بیعت کیے ہوئے، ان سے فیض یافتہ، تعلیم یافتہ، مولانا عبدالقادر صاحب، مولانا عبدالقادر صاحب معروف قادر بادشاہ صاحب، یہ شاعر بھی تھے، عالم بھی تھے، اور اتنے مخلص تھے کہ پورے جنوب کا دورہ کرتے تھے، پورے جنوب کا دورہ کرتے تھے۔ ان کی بیگم صاحبہ حکیم تھیں، بچوں کی طبیبہ تھیں اور حکیم حاذقہ تھیں، گھر کے طرف سے بے فکر تھے ہمیشہ، جہاں جائیے، جس جگہ جائیے، مولانا قادر بادشاہ، مولانا قادر بادشاہ کا نام بہت آتا ہے۔ اور اس کے بعد مدراس میں جو نام آتے ہیں اس میں فخری خاندان تھا، اس فخری خاندان کے ایک تھے مولانا فخر الدین صاحب فخری، ان کا نام بہت آتا ہے، انہوں نے بہت کام کیا قادیانیوں کے خلاف، جماعت کی بڑی خدمت انہوں نے کی ہے۔ اس کے بعد جامعہ دارالسلام عمر آباد قائم ہوا 1924 میں، اس سے پہلے مہاراشٹر میں جو مدرسہ قائم ہوا تھا، مدرسہ لطیفیہ،
اگرچہ کہ وہ شولاپور میں تھا لیکن اس کے بہت فارغین کرناٹک میں ساحلی آندھرا میں بہت کام کیا ہے. مولانا عبداللہ مدنی شولاپوری تھے جو جامعہ دارالسلام عمر آباد کی افتتاح کے موقع پر وہ مدعو تھے. تو مولانا عبداللہ مدنی شولاپوری، مولانا عبدالعظیم ناگپوری جنہوں نے کرنول مدرسہ قائم کیا تھا، مولانا عبدالعظیم ناگپوری کے شاگرد تھے مولانا عبداللہ مدنی شولاپوری. مدرسہ لطیفیہ سے بہت بڑا کام ہوا. اس کے بعد جامعہ دارالسلام عمر آباد، جامعہ دارالسلام عمر آباد کے بارے میں جتنے پرانے اخبارات ہیں آپ پڑھیں گے تو اس میں یہی لکھا ہوا ہے کہ مدرسہ اہل حدیث ہے، اس کے سرپرست اہل حدیث ہیں، اور دارالسلام عمر آباد کے جتنے ذمہ داران تھے وہ سارے ذمہ داران جماعت اہل حدیث، جتنے اخبارات تھے اس میں اپنی رپورٹیں بھیجتے تھے، اس کے جو نصاب کمیٹی تھی اس میں شریک ہوتے تھے، اور برابر یہ مولانا سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ نے اس مدرسے کا معائنہ کیا، اس کے بعد انہوں نے معارف میں لکھا یہ مدرسہ اہل حدیث ہے. اب بہت سے ہمارے بھائی اس مدرسے کے تعلق پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں، میں ایک بات کہہ کر اس مسئلے سے میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں. جامعہ دارالسلام عمر آباد سے اسلام کی بہت بڑی خدمت ہوئی ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے، بہت بڑی خدمت ہوئی ہے. جامعہ دارالسلام عمر آباد سے مسلک کتاب و سنت کی بہت بڑی خدمت ہوئی ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہاں تمام مسلک کے پڑھانے والے موجود ہیں اساتذہ، لیکن جو حضرات اعتراض کرتے ہیں، ابھی ہمارے مولانا اسد اعظمی صاحب نے کتاب لکھی ہے مدرسہ رحمانیہ پر، شاید اس میں ذکر ہے کہ نہیں ہے، وہاں اساتذہ حنفی اساتذہ بھی تھے. آپ نے لکھا شاید، جی میں نے دیکھا مدرسہ رحمانیہ دلی میں بھی حنفی اساتذہ تھے. حنفی اساتذہ رکھنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ مدرسہ کوئی حنفی ہے، یہ الگ بات ہے کہ ان کی پالیسی کچھ ایسی ہے کہ اس پر اب ہم کو یہاں بحث کرنا نہیں ہے، اس پہ برکے ان کی خدمات کا اعتراف کرنا چاہیے کہ ان کی بہت بڑی خدمات ہیں جماعت کے لیے، دین اسلام کے لیے. یہ الگ بات ہے کہ کچھ خاندانی اہل حدیث جاتے ہیں، ذرا ان کے اندر کچھ نقص پتہ نہیں، کچھ مداہنت پیدا ہو جاتی ہے، لیکن بہت سے ایسے عمری حضرات ہیں جو وہاں سے فارغ ہونے کے بعد میرے سامنے، جامعہ دارالسلام عمر آباد کے وہ سیکرٹری صاحب کے سامنے، بعض حنفی جو علماء تھے اہل حدیث ہونے کے بعد ان سے گفتگو کی میں سامنے تھا، کہا آپ کے یہاں مداہنت ہے، فلاں ہے فلاں ہے. سیکرٹری صاحب نے کہا میں ایک بات آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ یہاں آئے تو کیا تھے آپ؟ کہا میں حنفی تھا. کیوں آئے آپ حنفی؟ کیوں آپ آئے؟ تو کہا حنفی علماء کو دیکھ کر آیا کہ میں حنفی بن کر کے رہوں گا. اب کیا ہیں آپ؟ کہا میں آپ اہل حدیث ہوں. کہا ہماری تعلیم کا نتیجہ ہے کہ ہم پڑھا دیتے ہیں، اب آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ جو چاہیں اختیار کریں، لیکن الحمدللہ ان کی خدمات ہیں. جامعہ دارالسلام عمر آباد کے بعد جو دوسرا ادارہ قائم ہوا، جامعہ محمدیہ رائے درگ. جامعہ محمدیہ رائے درگ لکھا تو یہ جاتا ہے کہ 1924 میں یہ قائم ہوا ہے، جبکہ جب میں نے جماعتی تاریخ کا مطالعہ کیا تو معلوم یہ ہوا کہ یہ 1933 میں یہ شبینہ مدرسہ تھا، ترقی کرتے کرتے 1940 میں شعبے وہ درس نظامی کا آغاز ہوا، 1947 میں پہلی بیچ یہاں سے نکلی. جامعہ دارالسلام عمر آباد میں شروع دن سے درس نظامیہ کا انتخاب ہوا، درس نظامیہ وہاں شروع کیا گیا. بارکیف جامعہ محمدیہ اور اس کے ناظم کہیے، اس کے بانی مولانا سید اسماعیل صاحب رائے دروگی، مولانا عبدالجبار غزنوی رحمہ اللہ کے وہ شاگرد تھے. مولانا عبدالجبار غزنوی، عبدالاول غزنوی، مولانا عبدالغفور غزنوی، مولانا نیک محمد غزنوی، جو یہ نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں، ان کے یہ شاگرد تھے. ان کی جماعت کے سلسلے میں بڑی خدمات ہیں. کاکا سعید، کاکا محمد عمر صاحب جو بانیہ دارالسلام عمر آباد ہیں، ان کی ملاقات نواب صدیق حسن خان رحمہ اللہ سے ہے، ان کی ملاقات مولانا نذیر حسین محدث دہلوی سے ہے، شیخ الکل سے ہے، اور سید احمد خان سے ہے، اور پھر مولانا عبدالجبار غزنوی سے ہے، اور آپ کے جو مدرسہ رحمانیہ ہے اس میں تو ان کا قیام ہوتا تھا. بارکہ ان لوگوں کی بڑی خدمات ہیں. ان کے علاوہ جن علماء کرام نے اس ساؤتھ میں خدمات انجام دی ہیں، ایک نام آتا ہے پرانے علماء میں، مولانا عبدالوہاب صاحب شیرازی. مولانا عبدالوہاب شیرازی وہ تھے تو شیراز کے، لیکن وہ
مولانا عبدالوہاب شیرازی مسلک قبول کرنے کے بعد ساؤتھ میں گھومتے پھرتے تھے، بنگلور بھی آتے تھے، بنگلور میں رہتے تھے، یہاں سے مدراس جاتے اور پھر بلہاری ہے پورا علاقہ گھومتے تھے۔ ان کے ساتھ آئے تھے پنجاب سے مولانا عبداللہ پنجابی ہری ہر، وہ آ کے وہی مقیم ہو گئے۔ مولانا عبداللہ پنجابی ہری ہر بہت زبردست مقرر تھے، عامل تھے، بڑے متقی تھے، پرہیزگار تھے، تہجد گزار تھے۔ ان کے تعلق سے واقعہ جو میرے پاس ہیں سناتا جاؤں تو پھر ایک لمبا وقت چاہیے۔ مولانا عبداللہ صاحب پنجابی کے علاوہ علماء پنجاب کی یہاں خدمات بہت زیادہ ہیں، جیسے مولانا عبدالغنی پنجابی، مولانا رحمت اللہ خان پنجابی، مولانا رضوان خان صاحب پنجابی، اور اسی طرح دیگر پنجاب کے علماء یہاں آتے تھے اور یہاں بہت خدمات انجام دیتے تھے۔ تو ان کے علاوہ جن علماء کرام نے یہاں جماعتی خدمات انجام دی ہیں پرانے علماء کرام میں، وہ مدراس کے بہت سے علماء ہیں، دارالسلام کے بہت سے علماء ہیں، اور مولانا فضل اللہ صاحب جو ناظم اول تھے دارالسلام عمر آباد کے، کیا کہا جائے کہ 1918 میں یہ آل انڈیا لیڈیز کانفرنس کے، یہ کانفرنس کے جو ہے یہ ناظم تھے، ناظم اجلاس تھے۔ بعد میں پتہ نہیں کیا ہوا کہ انہوں نے مسلک سے ہٹ کر کے انہوں نے وہ دیوبندیت اختیار کر لی۔ ایک نام جو بہت اہم نام ہے، مولانا فقیر اللہ پنجابی رحمہ اللہ، جن کی خدمات یہاں بہت زیادہ ہیں یہاں اس بنگلور میں۔ یہاں سے چار مینار سے خط گیا مولانا نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ کے پاس۔ بنگلور میں ایک عالم ہے سلطان احمد نام کا، بریلوی ہے اور بہت یہاں وہ فتنے اٹھاتا رہتا ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ کسی کو ہمارے پاس بھیجیں۔ تو میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ نے مولانا فقیر اللہ کو بھیجا۔ مولانا فقیر اللہ صاحب مدبہ نویل کشور میں مصحح تھے، یہ کتابت کرتے تھے، اس کی تصحیح فرماتے تھے۔ یہاں بنگلور آئے، بنگلور میں رہ کر انہوں نے مدرسے نصرت الاسلام قائم کیا، پھر یہاں سے وہ گئے پرنام بٹ، وہاں جا کر انہوں نے مدرسہ قائم کیا، اور ان کی کوششوں سے بھی مدراس میں اور علاقے تمل ناڈو میں بہت کام ہو الحمدللہ۔ اور مولانا فقیر اللہ صاحب پنجابی کے علاوہ جن پرانے علماء کرام نے کام کیے ہیں، ان میں میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ کے بہت سے شاگرد ہیں جو حیدرآباد میں تھے۔ ایک تھے مولانا سید محمد عبدالحی، مولانا سید محمد عبدالحی صاحب حیدرآبادی تھے، انہوں نے بھی یہاں بہت کام کیا ہے۔ اور اس طرح بہت سے علماء کرام ہیں جن کے نام تقریباً 300-400 علماء ہیں۔ آپ اگر تاریخ لدید جنوب ہند کو جاننا چاہیں تو اس میں اہل ثروت میں سے جنہوں نے اس جماعت کی بڑی خدمت انجام دی ہے، اس میں ایک نام آتا ہے، وہ ہمارے نواب صدیق صاحب کا، انہوں نے بہت کام کیا یہاں، بہت انہوں نے کتابیں پھیلائیں، مساجد کی تعمیر میں بھی حصہ لیا نواب صاحب نے، اور بوٹا بی ڈی عبدالعزیز صاحب نے، اور اس کے علاوہ ہمارے بلہاری کے سید عبدالسلام صاحب نے، اور اس کے علاوہ ہمارے چیری خاندان کا ایک نام تھا سی عبدالشکور صاحب، سی فضل الرحمان صاحب، جن کے بہت خدمات ہیں جماعت میں، ان کے بہت بڑے وہ تھے، عہدے تھے، انہوں نے بہت بڑی خدمت انجام دی ہے۔ اور ہڈے والے عبدالسبحان صاحب یہ تھے، بہت بعد والے ہیں۔ برکہ علماء کرام کی محنتیں اور ہمارے عمراء کی جو ہے نا مالی ایثار و قربانی، تب چل کر کے جماعت کو ترقی ہوئی ہے۔ ایک بات جو کہہ کر میں اپنی اس مختصر گفتگو کو ختم کرنا چاہتا ہوں، یہ ہے ہم علماء کے لیے ضروری ہے اور نہایت ضروری ہے کہ ہمارا رابطہ جماعت کے ہر فرد سے رہے، چاہے وہ جماعت کا چھوٹا فرد ہو، چاہے جماعت کا بڑا فرد ہو، اوسط درجے کا ہو، ہر فرد سے ہو۔ اور ہمارے علماء کرام سے میری گزارش یہ ہے کہ ہمارا تعلق مسجد سے تعلق رہے، ممبر و محراب سے تعلق رہے، ہمارا تعلق ممبر و محراب سے رہے۔ چاہے ہم میں سے کوئی تاجر ہو، ہم میں سے کوئی استاد ہو، لیکچرار ہو، فلاں ہو، داعی ہو، ہمارا تعلق جماعتی افراد سے اور ہمارا تعلق مساجد سے، مدارس سے، دعوت تبلیغ سے ضرور ہونا چاہیے۔ آج جتنا احترام اس گئے گزرے زمانے میں ہماری جماعت علماء کی کرتی ہے، شاید ہی کوئی اور جماعت، ہم آپ سمجھتے ہوں گے کہ دوسروں کے ہاں بہت عزت ہے، ہمارے ہاں عزت نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے،
واللہ میں کہتا ہوں کہ جماعت کی عزت کل بھی بہت تھی اور آج بھی بہت ہوگی، بشرطے کہ علماء کے درمیان میں اتحاد و اتفاق ہو. اگر علماء متفق ہیں، متحد ہیں، ایک دوسرے کے خلاف ذرا بھی کوئی ایسا جملہ، ایسا لفظ نہ کہیں جس سے ان کے جذبات کو، حساسیت کو ٹھیس پہنچتی ہو. ہم سب سے پہلے علماء اپنا احترام کریں ایک دوسرے کا، انشاءاللہ یہ جماعت بہت زیادہ، اس کے عمرا بھی، اس کے مالدار بھی، اس کے ذمہ داران بھی، اس کے بچے، بڑے، نوجوان، بزرگ، سب علماء کی عزت کرتے ہیں، بشرطے کہ ہمارے درمیان اتحاد اتفاق ہو. کہیں اس آخری ابھی چند سالوں پہلے سے جو ناقدری اور بے قدری کے جو مظاہرے ہو رہے ہیں، ہم دیکھنے میں آ رہے ہیں، جس کی شکایت ہمارے نوجوان علماء کو ہوتی ہے، اس کا واحد سبب میں پوری سنجیدگی کے ساتھ کہتا ہوں، اس میں کہیں نہ کہیں ہماری اپنا بھی نقص ہے، ہمارا اپنی اختلاف کا کچھ حصہ اس کے اندر ضرور ہے. علماء کو متحد ہونا چاہیے، اور جب تک علماء اور عمرا دونوں مل کر کام نہیں کریں گے، اس وقت تک جماعت کا بھلا نہیں ہوگا. ہمارے درمیان میں بہت زیادہ حسن ظن ہونا چاہیے، اس کی بہت سخت ضرورت ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ مجھ کو اور آپ کو ہم نے جو کچھ کے سنا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. صلی اللہ علی النبی، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.